बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अच्छा जी, व्लॉग तो मैं लेके रोज़ के रोज़ आ रही हूँ। ये मेरा आज का व्लॉग है। आप देखें ना देखें, मैंने बनाने तो है ही ना, चाहे कम देखें चाहे ज़्यादा देखें। आजकल घर में हूँ, गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो ये जी गंदम आई थी, गंदम मैंने सुबह सुबह जो है ना स्टार्ट कर दिया। आज पूरे दिन की रूटीन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये देखें जी, उसके बाद जो है ना मैंने गंदम को जो है ना चुनना स्टार्ट कर दिया था। सबसे पहले मैंने इसको जो है पंखे के साथ, वो हवा के साथ इसको ना क्या किया था, साफ़ किया। तो उसके बाद इसके अंदर ना मुझे लग रहा था कि छोटे छोटे जो है ना वो हैं कंकर हैं इसमें, तो वो निकाल रही थी। और उसके बाद ये देखें जी, शाल जो है वो मेरी जो है ना लेके आ रही थी, कवर उसका जो मैंने चश्मा लगवाया है उसका। अच्छा जी, उसके बाद ये देखें जी, टेबल के ऊपर मैंने शीट डाली हुई है। 2 शीटें हैं इसके ऊपर, एक प्लास्टिक शीट होती है, एक दूसरे वाली होती है। सब मुझे कहते हैं कि इसको क्यों ऐसे वाश करती हूँ। ये यार ऐसे ही वाश करनी होती है, क्योंकि नमी ज़मीन पे रखना से बेहतर होता है कि इसके ऊपर रखी जा सकती है। नीचे जो है लकड़ी को भी नहीं पानी लगता, और उसके ऊपर प्लास्टिक को भी जो अच्छी तरह वाश हो जाता है। जब इसको वाश करती हूँ तो ये सबसे ज़्यादा जो है ना इतनी प्यारी हो जाती है। अच्छा जी, गंदम तो मैंने जो है ना साफ़ कर ली थी। जो मेरे पाकिस्तान के बहन भाई देखने वाले हैं, रहने वाले हैं, उनको तो पता होगा कि रात को कितना तूफ़ान और अंधेरी की वजह से ना घर में इतना तूफ़ान आया था ना कि इतना घर में डस्ट और बहुत ज़्यादा जो है ना मुश्किल ख़राब हो गई थी, डस्ट वगैरह आ गई थी, बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई। सुबह की मैं इंतज़ार कर रही थी कि चलें जी अभी जो है टाइम लगे, अभी टाइम लगे। फिर जाके मेरा टाइम लग ही गया। तो मैंने सोचा कि क्यों ना जो है सबसे पहले आज ना घर को ही वाश कर लूँ। काफ़ी दिनों के बाद जो है ना मैंने घर को देखा है, क्योंकि एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, एक ऊपर से जो है ना काम और ही नहीं ख़त्म होते, क्या करे बंदा। तो ये देखें जी, इसके बाद जो है ना ये जो ग्रिल है इसको भी काफ़ी टाइम से जो है ना मैंने नहीं था वाश किया। मैंने कहा चलें आज जो है ना जिसको चीज़ को हाथ लगा रही थी ना, वही मुझे ऐसे लग रहा था जैसे डस्ट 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 डस्ट, जैसे फेस पाउडर नहीं होता वो लग रहा था। आज मैंने सोचा कि चलें जो है ना इसको भी पहले वाश कर ही देती हूँ। अच्छा जी, पानी बड़ा अच्छा आ रहा था। मैंने जो है ना मोटर ऑन कर दी थी, तो साथ में जो है ना मैं अपनी जो मनी प्लांट को है ना वो पानी डाल रही थी। और उसके अलावा जो है ना और भी काम बहुत ज़्यादा मैंने आज किए हैं, लेकिन जो अगर सारे काम आपके साथ पूरी वीडियो शेयर करें ना, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, फिर आप देखते नहीं हैं। वैसे भी सेटिंग वगैरह भी मैंने की हुई है, वो भी इंशाल्लाह छोटी सी वीडियो मैंने बनाई हुई है, आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी कि आजकल गर्मियों की जो सेटिंग है ना, हमारी गर्मियों की हमारी सोने की रूटीन, वो मैं आपको दिखाऊँगी ज़रूर। क्योंकि आजकल बड़ा मुश्किल हो गया है, एक तो लाइट की वजह से, दूसरा हमारा यूपीएस ख़राब हो गया। कोई अल्लाह का बंदा यूपीएस लगवा दे नहीं सॉरी यार, वो ना हमारी बैटरी जो है ना ख़राब हो गई है, उसको मैंने अभी सेट करवाना है। उसके बाद इंशाल्लाह जो है ना ठीक हो जाएगी, तो फिर कोई मुश्किल नहीं होगी। उसके बाद ये जी स्टैंड, मुझे काफ़ी बार जो है ना कमेंट्स आया कि इसको बेच दो, इसको सेल कर दो। यार इसके बड़े फ़ायदे हैं, क्योंकि ये देखें इसके ऊपर जूते रखे जा सकते हैं, इसके ऊपर मैंने सिलाई मशीन रखी हुई है, इसके ऊपर मैंने जो है ना बच्चों के बैग रखे होते हैं, काफ़ी चीज़ें जो है ना इसके ऊपर आ जाती हैं। तो इसका मुझे ये फ़ायदा होता है कि चलें और कुछ नहीं तो ये वाला जो है ना इधर पड़ा रहता है, तो इसकी जगह भी और कोई नहीं है। ये जूते वगैरह जो है ना बच्चों के निकाले हुए हैं, इनको अभी रखना है, क्योंकि ये सर्दियों में वाले थे, तो वैसे भी ये कभी कभी पहन ही लेते हैं बच्चे। तो मैंने सोचा कि चले जो है ना इसको अभी रहने देती हूँ। उसके बाद ये देखे जी जूते वगैरह मैंने इसी तरह इनको वाश करके इधर ही रख दिया है। बाकी का इंशाल्लाह जो है ना काम जो है ना साथ साथ स्टार्ट है। तो मैंने सोचा कि बार बार तपड़ियाँ लगाने से बेहतर होता है कि बंदा ना घर को वाश करे। अच्छा वैसे भी ना जब घर को वाश करें ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अच्छा जी, तकरीबन 1 साल हो गया था इसको जो है ना, मैंने कुछ भी नहीं था इसके बारे में सोचा। आज मुझे ज़हन में आया, जिसने ये काम किए होते हैं ना उसको पता होता है कि क्योंकि मैंने ये बड़े प्यार से चीज़ें लगाई हुई हैं, तो मुझे इनका ख्याल भी रखना चाहिए। मैंने इनको जो है ना पहले भी इसी तरह वाश करती हूँ, लेकिन अब की दफ़ा जो है ना काफ़ी टाइम हो गया था, तो मैं इसको जो है ना वाश नहीं कर पाई। तो मैंने सोचा कि आज क्यों ना इसको जो है ना वाश करती हूँ। इसके मोती जो है ना इतने वाइट और इतने प्यारे लगते हैं ना, जब मैंने इनको वाश किया तो ये ऐसे चमक पड़े। तो मैंने आज इनको अच्छी तरह सर्फ के साथ ना इनको मैंने वाश किया। ये देखें ज़रा मेरे काम के तरीके देखें। आप सब कहते हैं कि ये जो है ना काम करने के लिए या वीडियो बनाने के लिए ये काम करती है,
میں پہلے بھی اسی طرح جو ہے نا کام کرتی تھی سٹارٹ سے، شروع سے۔ اب تو میں جو ہے نا کام جو ہے نا بہت زیادہ کام کر گئی ہوں، کیونکہ دوسرے چینل پہ بھی ٹائم دینا ہوتا ہے، باہر جانا ہوتا ہے۔ جو ہے میرا دوسرا چینل راہ مددگار، ادھر بڑا ٹائم لگ جاتا ہے، اور جو ہے نا گھر میں آ کے پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے اس طرح کے جو کام ہے۔ اچھا جی، یہ جو ہے نا اس کا راڈ جو ہے اس کو بھی میں نے ساتھ ہی صاف کر دیا۔ میں نے کہا یہ نہ ہو کہ یہ اکیلا بیچارہ رہ ہی جائے۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں گرل کو بھی میں نے اچھی طرح واش کر دیا۔ اب یہ صرف والا پانی ہے، اس کو میں ڈالوں گی حال میں، تو حال بھی جو ہے نا وہ بھی اچھی طرح صاف ہو جاتا۔ سیٹنگ وغیرہ میں نے ساری آج کل جو ہے نا میں ابھی آپ کو کوئی نہیں دکھائی، انشاءاللہ دکھاؤں گی۔ پچھلے کمرے کی جو ہے نا سب سے پہلے جو ہے نا پچھلے کمرے میں جو ہے نا وہ میں نے کیا ہوا ہے، یہ دیکھیں ادھر جاؤں گی، جا کے اس کو جو ہے اچھی طرح واش کروں گی، کیونکہ بہت زیادہ ڈسٹ آ گئی تھی رات کو، جو ہے نا اوپن بھی آن تھی، کھلی ہوئی تھی، تو اس کی وجہ سے نا جو ہے نا بہت زیادہ ڈسٹ ہے۔ یہ دیکھیں نیچے کچھ چیزیں اس طرح آگے پیچھے رکھی ہوئی ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا اے سی والا کمرہ جب ہوتا ہے نا تو پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اس میں بچوں کے ساتھ رہنا جو ہے نا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ ابھی ہم جی آج کل ہیں ڈرائنگ روم میں، سیٹنگ وغیرہ ساری میں نے خراب کی ہوئی ہے، انشاءاللہ وہ ضرور آپ کو دکھاؤں گی۔ ادھر تک پائپ جو ہے نا بالکل نہیں تھا آ رہا، میں نے سوچا کہ کیوں نہ جو ہے نا اسی طرح جو ہے نا کام چلا لیتی ہوں آج کا۔ تو یہ دیکھیں جی آج میں نے اس طرح جو ہے نا کیا ہے، تو باقی کا جو گھر ہے نا وہ رہ گیا ہے، انشاءاللہ وہ بھی واش کرتی ہوں اور آپ کو ضرور دکھاؤں گی۔ اگر دیکھیں گے تو ضرور، ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں۔ آج میں ڈانس کر رہی ہوں کیونکہ آج مجھے نا بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ اتنے دنوں کے بعد جو ہے نا میرا گھر صاف ستھرا ہو گیا، اور واقعی میں خوشی بھی ہوتی ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں پھر بھی ڈسٹ جو ہے نا وہ تو آئی جا رہی ہے، جہاں پہ بھی ہاتھ لگائے نا وہاں پہ جو ہے نا ڈسٹ آ رہی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی میاں صاحب آ گئے ہیں شاور لے کے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں سب سے پہلے میں اپنے کمرے میں آ گئی ہوں۔ کمرے کو جو ہے نا میں نے واش کرنا سٹارٹ کر دیا۔ سب مجھے ڈانٹتے ہیں، کہتے ہیں نہ واش کیا کرو، جب تک یہ کمرہ جو ہے نا گھر واش نہ کریں اتنی دیر تک۔ یہ دیکھیں آپ خود ہی دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہیں ڈسٹ۔ ویسے روز کا روز جو ہے نا ہم لگاتے ہیں، تپڑی وغیرہ لگاتے رہتے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے نا یہ ختم ہونے کا نام نہیں دیتی۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی کچن میں آ گئی تھی۔ کچن بھی روز کا روز واش ہوتا ہے، پھر بھی یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے ہے۔ تو سیٹنگ کچھ جو ہے نا خراب میں نے کی ہوئی ہے، لیکن وہ میں نے ابھی آپ کو دکھائی کوئی نہیں، انشاءاللہ دکھاؤں گی تو آپ بتائیں گے مجھے کہ میں نے کیا کیا ہوا ہے۔ یہ تو میں بہو کے میکے سے گڑ آیا تھا، وہ نیچے بالٹی میں پڑا ہوا ہے، وہ بھی مجھے لگ رہا ہے اس کا بھی کچھ کرنا پڑے گا۔ اچھا، جب نا میں شام کو بیٹھتی ہوں آپ کے کمنٹس دیکھتی ہوں، اتنا خوشی ہوتی ہے، اتنا مزہ آتا ہے نا۔ تو ویڈیو پوری آپ دیکھتے کوئی نہیں ہے یار، میری ویڈیو کو بھی شیئر کر دیا کریں، اس کو لائک کر دیا کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ۔ روز سنتے ہیں لو جی آج فلاں بندے کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے، فلاں بندے کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے۔ میری تو جو ہے نا سبسکرائبر پتہ نہیں کدھر چلے گئے ہیں، میری ویڈیو کو تو کوئی بھی نہیں کر رہا وائرل، نہ دیکھ رہا ہے، نہ بتا رہا ہے، نہ مجھے پتہ چل رہا ہے، پتہ نہیں کیسے۔ یہ دیکھیں تو اس کے بعد یہ دیکھیں گرل کے اوپر بھی مجھے ڈسٹ نظر آ رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ اس کو بھی جو ہے نا اسی طرح واش کر دیتی ہوں۔ سب مجھے پوچھتے ہیں کہ یہ کس چیز کی بنی ہوئی ہے، یہ یار پلاسکٹ کی بنی ہوئی ہے۔ آج میں نے یہ بڑا لفظ بولا ہوا ہے، سوری۔ اچھا جی، یہ نا پلاسکٹ کی بنی ہوئی ہے، اور یہ بڑی پیاری لگتی ہے۔ جب باہر سے کوئی بندہ آئے نا ایک دم سے اس کو دیکھیں تو اتنی پیاری لگتی ہے، اور ویسے بھی گرینی ہے۔ اور یہ میں نے سٹڈی ٹیبلوں کی جو شیٹیں یہ اتاری ہوئی تھی، ان کو بھی میں نے سوچا کہ چلیں آج جو ہے نا واش کر دیتی ہوں، کیونکہ یہ بھی کافی گندی لگ رہی تھی۔ تو آج میں نے سارا کچھ جو ہے نا گھر کی چیزیں اچھی طرح نیٹ کلین کی ہیں۔ تو اس کے بعد پھر آگے گرمی بھی ہے، اور آگے میں نے پھر نکل جانا ہے دوسرے جو ہے ولاگ، دوسری ویڈیو بنانے کے لیے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ میرا ایک اور چینل ہے۔ جب بھی میں ویڈیو بناتی ہوں آپ سب کو بتاتی ہوں، تو آپ دیکھتے تو کوئی نہیں ہے، چلے اللہ خیر کرے، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ اس کے بعد یہ جو میٹ ہیں یہ بھی میں نے واش کرنے سٹارٹ کیے ہوئے ہیں، یہ بھی اب خراب ہو گئے ہیں، اس کو بھی چینج کرنا ہے، لیکن ٹائم ہی نہیں لگ رہا۔ انشاءاللہ دیکھوں گی اب جلدی جو ہے نا ان کو بھی چینج کرو۔ اب میرا دل کر رہا ہے کہ کوئی بڑا سا میٹ لا کے نا وہ اس کے آگے رکھوں، اور یہ چھوٹے والے جو ہیں یہ چھت پہ رکھ دوں گی۔ ابھی کچھ دن پہلے میں نے چھت کی جو ہے نا صفائی وغیرہ کی ہے، تو پھر اسی طرح ہو گئی ہے۔ کمبل وغیرہ میں نے واش کر کے رکھے ہوئے ہیں، وہ بھی رکھنے ہیں جو ہے نا کبڈ کے اندر، وہ بھی نہیں ٹائم لگ رہا۔ اس کے بعد جی ہو گئی تھی میں فارغ، کھانا وغیرہ میں نے بنا کے آج ہم نے بنائی بھنڈی
بھنڈی ذرا جو ہے نا گیس چلا گیا تھا، اس کی وجہ سے صحیح تو نہیں بنی، لیکن چلیں اللہ خیر کرے۔ تو آج کل بڑا مسئلہ ہے۔ ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔